रब्बे ज़ुल-जलाल के बबरकत नाम से शुरू करता हूँ जो दिलों के हाल जानता है। एक भाई का सवाल ये है कि साली के साथ निकाह करने से बीवी का निकाह टूट जाता है जो पहली निकाह में थी। साली की बहन, इससे निकाह बाकी रह जाएगा या टूट जाएगा? साली के साथ निकाह करने से साली से जिना करने से भी निकाह टूटता है या नहीं? इसकी मुख्तलिफ सूरतें हैं। मोहतरम दोस्तों, हम ये मसाइल का सिलसिला शुरू किया है जो वीडियो पार्ट्स की सूरत में चलेगा ताकि बहुत ज्यादा बताने से भूलने का खदशा ना हो। जिन हजरात ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उनसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ घंटी के बटन को दबा दें। दरअसल मसला ये होता है, साली के साथ निकाह करना या जिना करना दोनों सूरतें ही नाजायज हैं, बल्कि जिना तो हराम है अगरचा किसी के साथ भी किया जाए। इससे बीवी का निकाह नहीं टूटता। मसला ये है कि बात सूरत हाल ऐसी हो जाती है, अगर साली के साथ जिना किया जाए तो इससे बीवी के साथ कुर्बत करना नाजायज हो जाती है जब तक साली इद्दत ना गुजारे। वो सूरत जरूर हो सकती है जिसमें बीवी के साथ कुर्बत नाजायज हो जाए, लेकिन शायद लोग कुर्बत के नाजायज होने से निकाह को खत्म समझते हैं, जो ख्याल बिल्कुल गलत है। निकाह तो किसी सूरत नहीं टूटेगा, चाहे साली के साथ सिर्फ निकाह कर लिया जाए या जिना कर लिया जाए, इससे निकाह नहीं टूटेगा। अब रहा ये कि साली के साथ निकाह किया, फौरन निकाह करने के बाद अगर जुदाई इख्तियार हो गई, ऐसी सूरत में अपनी बीवी के साथ कुर्बत भी नाजायज नहीं होगी और ना इसके निकाह में फर्क आएगा। अगर साली के साथ निकाह किया और निकाह के बाद कुर्बत भी कर ली, अगर साली के साथ कुर्बत कर ली तो ऐसी सूरत में इस औरत से इस वक्त तक कुर्बत नहीं होगी जब तक इस औरत यानी साली को जुदाई इख्तियार करके वो इद्दत ना गुजार ले। बस ये एक सूरत जिसके अंदर औरत यानी अपनी बीवी से कुर्बत नाजायज हो जाती है, इसके बावजूद भी निकाह बाकी रहता है। ये कुर्बत नाजायज इस वक्त तक है जब तक साली इद्दत ना गुजार ले। कोई ऐसा शख्स है जिसने साली से निकाह किया और निकाह के बाद कुर्बत की, तो इस मसाइल को बहुत ज्यादा ध्यान से सुन लीजिए। इसमें दो तीन सूरतें बिल्कुल आपस में बराबर है। देखने में ऐसा लगता है कि शायद इसमें सारी सूरतों का जवाब एक जैसा है। पहली सूरत, निकाह भी किया और कुर्बत भी की, ऐसी सूरत में अपनी बीवी के साथ कुर्बत करना नाजायज होगा जब तक साली को अलग करके इद्दत ना गुजार दी जाए। दूसरी सूरत में साली के साथ निकाह नहीं किया, जिना किया, तो जिना करने से ना तो बीवी निकाह से बाहर होगी और ना ही बीवी के साथ कुर्बत नाजायज होगी, बल्कि ये जिना करना गुनाह कबीरा और फासिकों वाला फेल है। यह हराम है, दोनों इसमें गुनाहगार होंगे, दोनों पर तौबा फर्ज होगी, मगर इस फेल से बीवी के साथ कुर्बत नाजायज नहीं होगी बल्कि जायज रहेगी। इसी तरह बीवी निकाह में रहेगी। तीसरी सूरत में साली के साथ जिना किया मगर जानबूझकर नहीं किया बल्कि धोखे की सूरत में जिना हुआ, तो इसमें वही शर्त है जो साली से निकाह के बाद कुर्बत की है। धोखे में साली के साथ जिना हुआ तो ऐसी सूरत फिर ये जब तक इद्दत नहीं गुजारेगी तब तक बीवी से कुर्बत करना जायज नहीं होगी। जब हम इस्लाम की बात करते हैं तो हकीकत में एक ऐसा ज़ाब्ता हयात की बात करते हैं जो हमें जिंदगी गुजारने की तालीम देता है। इस्लाम में खानदान का तस्वुर खास अहमियत रखता है, इसीलिए इस्लाम में कुछ ऐसे रिश्ते हैं जिनके साथ निकाह से सरीहन मना किया गया है। आइए ऐसी औरतों के बारे में जानते हैं जिनके साथ इस्लाम निकाह की इजाजत नहीं देता। इन औरतों के साथ जो इंसान का महरम हो, अज़दवाजे हराम है, यानी माँ, बहन, बेटी, फूफी, खाला, भतीजी, भांजी, सास। अगर कोई शख्स किसी औरत से निकाह करे तो उसे चाहिए कि इसके साथ जमा ना भी करे तो इस औरत की माँ, नानी और दादी और जितना सिलसिला ऊपर चला जाए, सब औरतें इस मर्द की महरम हो जाती हैं। अगर कोई शख्स किसी औरत से निकाह करे और इसके साथ हम बिस्तरी करे तो फिर इस औरत की लड़की, नवासी और जितना सिलसिला नीचे चला जाए, सब औरतें इस मर्द की महरम हो जाती हैं, ख्वाह वो अक़द के वक़्त मौजूद हो या बाद में पैदा हो। अगर किसी मर्द ने एक औरत से निकाह किया लेकिन हम बिस्तरी ना की, तो जब तक वो औरत इसके निकाह में रहे, एहतियात वाजिब की बना पर इस वक्त तक इसकी लड़की से अज़दवाज ना करे। इंसान की फूफी और खाला और इसके बाप की फूफी और खाला और दादा की फूफी और खाला, बाप की माँ यानी दादी और माँ की फूफी
اور خالہ اور نانی اور نانا کی پھوپھی اور خالہ، اور جس قدر یہ سلسلہ اوپر چلا جائے سب اس کے محرم ہیں، شوہر کا باپ اور دادا، اور جس قدر یہ سلسلہ اوپر چلا جائے، اور شوہر کا بیٹا، پوتا اور نواسا، جس قدر بھی یہ سلسلہ نیچے چلا جائے، اور خواہ وہ نکاح کے وقت دنیا میں موجود ہوں یا بعد میں پیدا ہوں، سب اس کی بیوی کے محرم ہیں۔ اگر کوئی شخص کسی عورت سے نکاح کرے تو خواہ وہ نکاح دائمی ہو یا غیر دائمی، جب تک وہ عورت اس کی منکوحہ ہے وہ اس کی بہن کے ساتھ نکاح نہیں کر سکتا۔ اگر کوئی شخص اس ترتیب کے مطابق جس کا ذکر طلاق کے مسائل میں کیا جائے گا اپنی بیوی کو طلاق رجعی دے دے تو وہ عدت کے دوران ان کی بہن سے نکاح نہیں کر سکتا، لیکن طلاق بائن کی عدت کے دوران اس کی بہن سے نکاح کر سکتا ہے۔ اور متع کی عدت کے دوران احتیاط واجب یہ ہے کہ عورت کی بہن سے نکاح نہ کرے۔ انسان اپنی بیوی کی اجازت کے بغیر اس کی بھتیجی یا بھانجی سے شادی نہیں کر سکتا، لیکن اگر وہ بیوی کی اجازت کے بغیر ان سے نکاح کر لے اور بعد میں بیوی اجازت دے دے تو پھر بھی کوئی اشکال نہیں۔ اگر بیوی کو پتہ چلے کہ اس کے شوہر نے اس کی بھتیجی یا بھانجی سے نکاح کر لیا ہے اور خاموش رہے تو اگر وہ بعد میں راضی ہو جائے تو نکاح صحیح ہے، اور اگر رضامند نہ ہو تو ان کا نکاح باطل ہے۔ اگر انسان خالہ یا پھوپھی کی لڑکی سے نکاح کرنے سے پہلے نعوذ باللہ خالہ یا پھوپھی سے زنا کرے تو پھر وہ اس کی لڑکی سے احتیاط کی بنا پر شادی نہیں کر سکتا۔ اگر کوئی شخص اپنی پھوپھی کی لڑکی یا خالہ کی لڑکی سے شادی کرے اور اس سے ہم بستری کرنے کے بعد اس کی ماں سے زنا کرے تو یہ بات ان کی جدائی کا موجب نہیں بنتی، اور اگر اس سے نکاح کے بعد لیکن جمع کرنے سے پہلے اس کی ماں سے زنا کرے تب بھی یہی حکم ہے، اگرچہ احتیاط مستحب ہے کہ اس صورت میں طلاق دے کہ اس سے یعنی پھوپھی زاد یا خالہ زاد بہن سے جدا ہو جائے۔ اگر کوئی شخص اپنی پھوپھی یا خالہ کے علاوہ کسی اور عورت سے زنا کرے تو احتیاط مستحب یہ ہے کہ اس کی بیٹی کے ساتھ شادی نہ کرے، بلکہ اگر کسی عورت سے نکاح کرے اور اس کے ساتھ جمع کرنے سے پہلے اس کی بیٹی کے ساتھ پہلے اس کی ماں کے ساتھ زنا کرے تو احتیاط مستحب یہ ہے کہ اس عورت سے جدا ہو جائے، لیکن اگر اس کے پہلے اس کی ماں کے ساتھ زنا کرے تو احتیاط مستحب یہ ہے کہ اس عورت سے جدا ہو جائے، لیکن اگر اس کے ساتھ جمع کر لے اور بعد میں اس کی ماں سے زنا کرے تو بے شک عورت سے جدا ہونا لازم نہیں۔ مسلمان عورت کافر مرد سے نکاح نہیں کر سکتی۔ مسلمان مرد بھی اہل کتاب کے علاوہ کافر عورتوں سے نکاح نہیں کر سکتا، لیکن یہودی اور عیسائی عورتوں کی مانند اہل کتاب عورتوں سے متع کرنے میں کوئی حرج نہیں، اور احتیاط لازم کی بنا پر ان سے دائمی عقد نہ کیا جائے۔ اور بعض فرقے مثلا ناسبی جو اپنے آپ کو مسلمان سمجھتے ہیں کفار کے حکم میں ہیں، اور مسلمان مرد اور عورتیں ان کے ساتھ دائمی یا غیر دائمی نکاح نہیں کر سکتے۔ اگر کوئی شخص ایسی عورت سے زنا کرے جو رجعی طلاق کی عدت گزار رہی ہو تو احتیاط کی بنا پر وہ عورت اس پر حرام ہو جاتی ہے، اور اگر ایسی عورت کے ساتھ زنا کرے جو متع یعنی طلاق بائن یا وفات کی عدت گزار رہی ہو تو بعد میں اس کے ساتھ نکاح کر سکتا ہے، اگرچہ احتیاط مستحب ہے کہ اس سے شادی نہ کرے۔ رجعی طلاق اور بائن طلاق اور متع کی عدت اور وفات کی عدت کے معنی طلاق کے احکام میں بتائے جائیں گے۔ اگر کوئی شخص کسی ایسی عورت سے زنا کرے جو بے شوہر ہو مگر عدت میں نہ ہو تو احتیاط کی بنا پر توبہ کرنے سے پہلے اس سے شادی نہیں کر سکتا، لیکن اگر زانی کے علاوہ کوئی دوسرا شخص اس عورت کے توبہ کرنے سے پہلے اس کے ساتھ شادی کرنا چاہے تو کوئی اشکال نہیں، مگر اس صورت میں کہ وہ عورت زناکار مشہور ہو تو احتیاط کی بنا پر اس عورت کے توبہ کرنے سے پہلے اس کے ساتھ شادی کرنا جائز نہیں۔ اسی طرح کوئی مرد زناکار مشہور ہو تو توبہ کرنے سے پہلے اس کے ساتھ شادی کرنا جائز نہیں، اور احتیاط مستحب یہ ہے کہ اگر کوئی شخص زناکار عورت جس سے خود اس نے یا کسی دوسرے نے منہ کالا کیا ہو شادی کرنا چاہے تو حیض آنے تک صبر کرے اور حیض آنے کے بعد اس کے ساتھ شادی کر لے۔ اگر کوئی شخص ایک ایسی عورت سے نکاح کرے جو دوسرے کی عدت میں ہو تو اگر مرد اور عورت دونوں یا ان میں سے کوئی ایک جانتا ہو کہ عورت کی عدت ختم نہیں ہوئی اور یہ بھی جانتے ہوں کہ عدت کے دوران عورت سے نکاح کرنا حرام ہے
تو اگرچہ مرد نے نکاح کے بعد عورت سے جماع نہ بھی کیا ہو تو وہ عورت ہمیشہ کے لیے اس پر حرام ہو جائے گی، اور اگر دونوں نے اس سے بے خبر ہوں کہ عدت کے دوران ہونے یا عدت میں نکاح کے حرام ہونے سے، تو دونوں کا نکاح باطل ہے۔ اگر ہم بستری کر بھی لی تو ہمیشہ کے لیے حرام ہو جائیں گے۔ اگر ہم بستری نہ کی تو عدت کے ختم ہونے کے بعد دوبارہ نکاح کر سکتے ہیں۔ اگر کوئی شخص یہ جانتے ہوئے کہ عورت شوہردار ہے اور اس سے شادی کرنا حرام ہے، اس سے شادی کرے، تو ضروری ہے کہ اس عورت سے جدا ہو جائے اور بعد میں بھی اس سے نکاح نہیں کرنا چاہیے۔ اگر اس شخص کو یہ علم نہ ہو کہ عورت شوہردار ہے لیکن شادی کے بعد اس سے ہم بستری کی ہو، تب بھی احتیاط کی بنا پر یہی حکم ہے۔ اگر شوہردار عورت زنا کرے تو احتیاط کی بنا پر وہ زانی پر ہمیشہ کے لیے حرام ہو جاتی ہے، لیکن شوہر پر حرام نہیں ہوتی۔ اور اگر توبہ استغفار نہ کرے اور اپنے عمل پر باقی رہے، یعنی زنا کاری ترک نہ کرے، تو بہتر یہ ہے کہ اس کا شوہر اسے طلاق دے دے، لیکن شوہر کو چاہیے کہ اس کا مہر بھی دے۔ جس عورت کو طلاق مل گئی ہو اور جو عورت متاع میں رہی ہو اور اس کے شوہر نے متاع کی مدت بخش دی ہو یا متاع کی مدت ختم ہو گئی ہو، اگر وہ کچھ عرصے کے بعد دوسرا شوہر کرے اور پھر اسے شک ہو کہ دوسرے شوہر سے نکاح کے وقت پہلے شوہر کی عدت ختم ہوئی تھی یا نہیں، تو وہ اپنے شک کی پرواہ نہ کرے۔ معزز ناظرین، یہ مسائل بہت طویل ہیں جنہیں جاننا سب مسلمانوں کے لیے بہت ضروری ہے، کیونکہ ہمارے ارد گرد ایسے بیشتر واقعات ہوتے رہتے ہیں۔ جب ہمیں علم ہوگا تب ہی ہم کسی کو سمجھا سکیں گے۔ محترم خواتین و حضرات، ہم ان مسائل کو پارٹس کی صورت میں لے کر چلیں گے۔ ہمارے ساتھ جڑے رہنے کا شکریہ۔ اللہ ہم سب کو ہر برائی سے محفوظ رکھے، آمین ثم آمین۔